اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود حضرت غسر حسین کے کردار پر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگا رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگا رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگا رہے میری دعا ہے میرے میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلا آلہ و صحبہ و بارک وسلم جنت میں سیدہ کی کنیزیں جگا رہے جنت میں سیدہ کی کنیزیں جگا رہے جنت میں سیدہ کی کنیزیں جگا رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد من اللہ على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين عن
أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم الاثنين قال فيه ولدت وفيه أنزل علش إنكم يا معشر العرب كنتم على الحال التي علمتم من السلة والقلة والضلالة وقد أنقذكم الله بالإسلام وبمحمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم حتى بلغ بكم ما ترون إلى آخر الحديث رواه البخاري إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين حمد و ثناء تو بعد مسانید تے تشریف فرما سادات کرام و علمی عملی شخصیات اور جلوگر مقتدر علماء سی وکار قراء و حفاظ کرام شہر تو دور دراز تو قرب اور جوار تو تشریف فرما مؤسس مکرم بزرگ اور عزت مآب نوجوان بھائیو دعا ہے رب العزت اج دا سالانہ جلسہ جلسہ ذکر میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس جلسہ مبارکہ کو اور اس کے اندر تشریف فرما آپ تمام بزرگاں اور نوجواناں دی تشریف آوری کو محترم حافظ قاری حق نواز صاحب دی وساطت نال بندہ احکر اور افکر دی شرکت کو بانیان پروگرام محلہ خورشید شاہ مرکز اہل سنت و جماعت جامعہ مسجد سید غلام جعفر شاہ رحمت اللہ علیہ اللہ رب العزت انتظامیہ دے انتظام کو اور خصوصاً استاد الحفاظ والقراء محترم حافظ محمد بخش صاحب زید شرف ہوں اور جامعہ مسجد دی انتظامیہ جنہوں نے اس پروگرام کو سجاون دے وچ دامے در میں سخنے شرکتن جس لحاظ نال بھی اپنے رزق کے حلال کو خلوص کو محبت کو شرکت کو یقینی بنائے اللہ رب العزت تمامی کو جزائے خیر عطا فرماوے اساں سارے کو زندگی اسلام تے اتے خاتمہ علی الایمان اللہ رب العزت نصیب فرماوے اسیدن گرامی اللہ رب العزت دلا ریب بے مثل بے مثال کتاب قرآن مجید برہان رشید دے چوتھے سپارے دے اٹھویں رکوع سورہ آل عمران رکوع ستارواں آیت نمبر 164 کو تلاوت کرن دی سعادت نصیب تھئیے نال ہی صحیح مسلم دی مستند اور معتبر روایت مشکات المصابی جلد اول کتاب الصوم صفحہ 179 صحیح بخاری جلد ثانی
صفحہ 1054 تو احادیث طیبات دے کلمات مبارکات کو تلاوت کرن دی سعادت نصیب تھئیے. دعا ہے اللہ رب العزت دی بارگاہ عالیہ دے اندر اللہ وحدہ لا شریک میں کو صحیح معنی سبق سناون دی والا سارے کو اللہ رب العزت مرد ویلے تک قرآن و حدیث تے عمل دی توفیق عطا فرماوے. ساؤنڈ والے بھائی کو گزارش ہے کہ ایکو ختم کر دے ون آواز ڈبلنگ پیدا نہ تھی ہوئے. اللہ رب العزت نے سورہ آل عمران دی آیت نمبر 164 دے اندر ارشاد فرمائے لقد من اللہ علی المومنین, البتہ تحقیق منت لئیے اللہ نے ایمان والے تھے کہ اذ بعث فیہم رسولا, جو بھیج چھوڑے اس اللہ نے ایمان والے دو عظمت شانے والے رسول کو, رسولم من انفسہم اے عربشا. قرآن دے اے بھی اللہ دی منت ہے کہ رب نے جڑا ایمان والے کو رسول عطا فرمائے او رسول عربی رسول ہے. یتلو علیہم آیات ہی, او رسول ایمان والے دے سامنے اللہ دی لا ریب کتاب دی آیات دی تلاوت کریں دے. ویسکیہم, اور او رسول انہاں لوگاں کو تسکیہ نفس دی خیرات بھی عطا کریں دے, یعنی لوگاں دے دلاں کو قدورتاں تو عداوتاں تو منافقتاں تو کفر دے بیماریاں تو پاک اور صاف کر کے انہاں دے دلاں وچ ایمان دا چراغ بھی رسول جلائے اور انہاں کو ایمان دی خیرات بھی رسول عطا فرمائے. فَيُعَلِّمُهُمْ الْكِتَابَ, اور او رسول انہاں ایمان والے واسطے معلم کتاب بھی ہے, یعنی اللہ رب العزت نے جو کچھ قرآن وچ فرمائے او رسول آ کے اپنی امت کو سمجھائے. فَالْحِکْمَةَ أَيُسُنَّ, او رسول ایمان والے کو اپنی پیاری سیرت اپنے پیارے کردار اور اپنی پیاری سنت دا علم بھی عطا فرمائے دے اور اپنی پیاری سنت ہوتے عمل دی ترغیب بھی اپنی امت کو ارشاد فرمے رہے. اور اخیری جملہ اس آیت پاک دا ہے قرآن دے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, کہ اس رسول دی آمد تو پہلے لوگ گئے رلہن گمراہن بھٹک چکے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, کہ اس رسول دی آمد تو پہلے خلق بھٹک چکی ہے اور ضلال مبین اے بشرن, فاسح گمراہی دے اندر انسان جا پہنچا. آمد مصطفیٰ تو پہلے ظلمات ہن اندھیرے ہن اور دلال مبین ہن, ظلمات اتنے ہن اور گمراہی اس حد تک جا پہنچی ہے کہ صحیح بخاری جلد اول صفحہ 447 تے حدیث پاک جبیر ابن حیہ حدیث پاک دراوی ہیں, اور متکلم ہیں سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آفرمیدے نحنو ناس من العرب, اس عربی لوگ سے عربی لوگوں کی حالت ہی آمد مصطفیٰ تو پہلے کہ فرمایا کننا نعبد الشجر, اس عبادت کریں دے رہویں دے ہاں سے درختاں دی. آمد مصطفیٰ تو پہلے, ولادت مصطفیٰ تو پہلے اور میلاد مصطفیٰ تو پہلے, اعلان نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے سیدنا مغیرہ بن شعبہ فرمیندن کننا نعبد, اسا عربی لوگ سے اور عرب نال سارا تعلق حرم پاک دی سرزمین اس دے فاسی لوگ سے اساری پوزیشن یہ ہے کہ اسا اتنے گمراہ سے ساکو اتنی بھی جان نہ ہے اسا عبادت کہنی کرنی ہے, ساکو خبر نہ ہے کہ سارا معبود برحق کون ہے, نہ جان دے حاصل کہ مسجود حقیقی کون ہے. نعبد کننا بھی نال موجود ہے یعنی ماضی استمراری ہے جو استمرار اور دوام دے دلالت کریں دی. فرمایا ساری پوزیشن یہ ہے حالت یہ ہے ساری طبیعت رس بس چکی ہے یہ گال دوتے ہیں کہ اسا درختے کو سجدے لے لے ہاسے, الحجر اسا پتھرے کو خدا سمجھ دے ہاسے, سا کو اتنی خبر نہ ہے جو اللہ کون الہ بر حق کے کو حدن اور مسجود اور معبود سارا کون ہے, اور اسا ہاتھ نال پتھر گھڑے دے ہاسے مورتیاں تیار کریں دے ہاسے لوہے دیا تابے دیا پتل دیا مورتیاں تیار کر کے پتھرے کو گھڑ کے سامنے رکھے دیا سے اور اسا جھک جھک کے سجدہ پتھرے کو لے دیا سے اللہ کو سجدہ دیا سا کو نصیب نہ.
یہ ظلمات ہن، یہ اندھیرے ہن، یہ دلال مبین ہے آمد مصطفیٰ تو پہلے کہ عرب دے باسی لوگ، عرب دے ساکنین، حرم پاک دے آس پاس دے لوگ، انہاں دی یہ پوزیشن ہے کہ انہاں کو اللہ دی یاد نہ ہے، جائے والے انسان رحمان کو نہ جاندا ہو سی، واقعی کون کہیں کو کیا جاندا ہو سی، جائے والے خالق کے برحق اور راسے کے حقیقی دی پہچان نہ ہے لوگاں کو، باقی کون کہیں کو کیا جاندا ہو سی۔ اس انداز ان حالات دے اندر سیدنا مغیرہ بن شعبہ فرمیندن از باسا الینا رب السماوات و رب الارنین رسولا من انفسنا اے محمد، اچانک آسمانا اور زمینا دے رب نے کرم فرمائے، رب نے ساکو ایک رسول عطا فرمائے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہاں آ کے ساڈے ہاتھ پکڑے، یا جھکدے ہاں سے درختے دے کو، یا سجدے دے ہاں سے پتھرے کو، اس رسول ساڈے ہاتھ پکڑ کے اور رستہ دکھا چھوڑے، جے کو اسا سجدہ کرنا ہاں ساگو ہونے کو جھکا چھوڑے، اور جو ذات بر حق ہے اسا کو ہوں دی ذات دا عابد بنا چھوڑے، اور ایک وقت ہاں کہ اسا رب دا نا سبان تے چہدے نہا سے، یہو نام خدا بسرے دے نہیں سے۔ فرمائے اے ساری اللہ دی جان پہچان معرفت اور سجان یہ برکت آمد مصطفیٰ ہے، اور انہوں نے قرآن بھی گواہ ہے، قل ہو اللہ احد فرما دیجئے، فو اللہ ایک ہے، یہ قرآن بھی گواہ ہے، قل محبوبہ تسا آخر ہو، ہو اللہ او اللہ احد ہے کلہ، او اللہ احد ہے کلہ، اللہ حسمت اور اللہ بے نیاز ہے، او آجزی آلہ نہیں، نیاز آلہ نہیں، ان کے ساری آلہ نہیں، تغاسو والا نہیں، او جھک نیوائی آلہ نہیں، او کبریا ہے، اور 18,000 عالم دا بادشاہ ہے، جگ محتاج ہے ہوندہ او کہیں دا محتاج نہیں۔ اے سورة الاخلاص نے سن دیئے، اے جو کچھ توحید باری تعالی اور جو کچھ صفات الہ ہیں، اے نسوامن والے مصطفیٰ ہیں، قل محبوبہ تسا آکھو، او اللہ ہیک اللہ اور اللہ حسمت، اللہ بے نیاز ہے، لم شلت نہ اون کہیں کو جڑنے، ولم جولد نہ کہیں اون کو جڑنے، نہ اون دی اولاد ہے، نہ اون دا پیو ماں ہے، نہ بھیری بھیرا ہے، نہ رشتہ دار ہے، بس تن تنہا ہے، کلہا ہا کلہا ہے کلہ راسی، ولم یکن لہو کفواً احد، اور اون دے جوڑ دا جہان کوہے ہی کہنا، اون دا ہمسر، اون دا مد مقابل کوئی ہے ہی کوئی نہ، کوئی جوڑ دا کوئی نہیں، اون دا کوئی مد مقابل اون دا ہے ہی کوئی نہ۔ اے اللہ دیا شانہ، رب دیا صفتہ اور تعریفہ، جو تائے میں کو یاد ہیں، اے پڑھوامن والے مصطفیٰ ہیں، پکوامن والے مصطفیٰ ہیں، توحید باری تعالیٰ تا درس لیمن والے بھی مصطفیٰ ہیں۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ آدھے نہیں کہ حضور دی آمد تو پہلے حالاتے ہیں، اور اتنا تک بھی مرکوم ہے کتابوں میں کہ لوگ جب انہیں طواف کعبہ کرے بھی ہیں بطن تو کپڑے اتار لینے ہیں، اتنی گمراہی ہے، بدن تے کپڑا نہ ہوندا، گلو ننگا طواف ہوندا، اور باب کعبہ جویلے مفتو ہوندا کھول لیتا ویندا، اس ویلے لوگ اندر کعبے دے داخل تھی کہ سجدہ بھتا گرے دے ہن، لات منات حبر اور عصہ، یعنی اللہ دے پاک گھر دے اندر بھی عبادت غیر خدا دی تھی دی ہے۔ ہون جگ جہان دے جتنا کلمہ گو ہیں، چاہے وہ شرق تن یا غرب تن، شمال یا جنوب تن، ہر پاسو ہر سیر تو عبادت خدا دا اے عالم ہے کہ کعبے والے پاس سے منہ کر کے عبادت خدا بھی جاری ہے، نماز ہے، عبادت ہے، ریاست ہے، تقوی طہارت ہے، یہ جو پار صحیح نیکی ہے، یہ برکت آمد مصطفیٰ ہے۔ اور مجھے جملہ بھی سماعت فرماؤ کہ پاک نبی سے آمد تو پہلے حالات کیا ہن، گمراہی دے، ظلمات کتنے ہن، اندھیرے کتنے ہن، صحابی ادے کنہ فی شقائن شدید فبلائن شدید، حضور دی آمد تو پہلے ڈکھے ہاسے کے لوگ چھڑے دے نہ ہن، بیماری ہن کے فیجا نہ ہن، لاچاری ہن کے فرصت نہ رہی ہن، کوسا ہا بخار ہا، معصوری مجبوری سارے مقدر دا حصہ بڑھ چکی ہے، اور ہر ویلے بیمار لاچار رہ دے آسے، شفا نہ ملتی ہے، صحت قدرے کہیں کو نصیب ہوندی ہے، اور وہ پاک دھرتی جب کو دیکھن واسطے، ہن تسا بھی سکھ دیو، سکھ دا میں بھی ہاں، مدینہ المنورہ، اللہ رب العزت ہر سکھ دی اکھ کو اور مونچی دل کو اپنا گھر بھی لکھاوے، محبوب دا در بھی لکھاوے۔ اے مدینہ المنفرہ، اے پیاری دھرتی، اے منفر معطر تے روشن دھرتی، انہا پرانا نہ ہے یسرب،
ਇੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਥੀ ਵੇਂਦਾ। ਇਹ ਬੁਖਾਰ ਦਾ, ਕੋਸੇ ਦਾ, ਤਕਲੀਫੇ ਦਾ ਮਰਕਸ ਆ। ਇਹਦੀ ਫਿਜ਼ਾ ਅਜੀਬ ਹੈ, ਆਬੋ ਹਵਾ ਐਸੀ ਹੈ ਕਿ ਰਾਹਗੀਰ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਥੀ ਵੇਂਦਾ। ਹੱਤਾ ਕਿ ਮੁਹਾਜਰੀਨ ਸਾਹਬਾ ਜਿਵੇਂ ਮੱਕਾ ਤੋਂ ਮੁਕਰਮਾ ਛੋੜ ਕੇ ਆਏ, ਆਵਾਂ ਨਾਲ ਕੁਛ ਸਾਹਬਾ ਬਿਮਾਰ ਥੀ ਗਏ। ਹਜ਼ੂਰ ਜਿਵੇਂ ਚਲਵਾ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਆਪਨੇ ਇੱਕ ਉਹ ਸ਼ਰਫ ਬਖਸ਼ੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਸ਼ਤੁੱਲਾ ਵਾਲੇ ਮੁਕੱਦਸ ਮੁਅੱਤਰ ਮੁਨੱਵਰ ਮੁਸ਼ਰਫ ਅਕਮਲ ਦੇ ਆਲਾ ਪਿਆਰੇ ਨੂਰਾਨੀ ਹੱਥਾਂ ਕੁਚਾ ਕੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਮੰਗੀਏ ਦੁਆ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇਜਅਲ ਦੇ ਫੈ ਮਾ ਚਾਲਦਾ ਬੇ ਮੱਕਾ ਮਿਰਲ ਬਰਕਾ। ਔਰ ਉੱਚੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਕਿ ਏ ਅੱਲਾ ਮੱਕੇ ਕੋ ਵਸਾਈ, ਇਬਰਾਹੀਮ ਸਈ ਦੀ ਦੁਆ ਨਾਲ ਰੰਗ ਲਾ ਮਦੀਨੇ ਕੋ ਆਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਨਾਲ, ਔਰ ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਕੋ ਹੀ ਵਸਾ ਕਿ ਜਿਤਨਾ ਬਰਕਤ ਹੈ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥਾਂ ਵੀ ਵਸਦੀਆਂ ਰਹਿਣ, ਪਰ ਡਬਲ ਥੀ ਕੇ ਸਾਰੇ ਮਦੀਨੇ ਵੀ ਆਵੇਨ। ਇਹ ਚਾਲ ਦੇ ਫੈ ਦੁੱਗਣਾ ਕਰ ਉਹ ਬਰਕਤ ਕੋ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮੱਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅਥਾ ਕਰ ਡਬਲ ਬਰਕਤ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਕੋ, ਯਾਨੀ ਹਜ਼ੂਰ ਐਨ ਮਦੀਨੇ ਕੋ ਮਕਾਮ ਮਿਲੇ। ਹੁਣ ਹਰ ਬੰਦਾ ਸਿੱਖ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੋਈ ਹਦੇ, ਚਲੋ ਸਬਕਤ ਪਿੰਦੇ ਕਹੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੇ ਰੌਜ਼ਾ ਪਾਕ ਤਾਂ ਚੁੰਮ ਹਿੰਸ, ਤੇਰੇ ਸ਼ੌਕਤ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਝੋਪੜੀ ਦੀ ਬਸ ਜਾ ਮੰਗ ਦੂੰ। ਇਹ ਜਿਤਨੀ ਮਦੀਨੇ ਕੋ ਮਕਾਮ ਮਿਲੇ, ਔਰ ਮੱਕਾਤੁਲ ਮੁਕਰਮਾ ਦੀ ਅਸਮਤ ਉਹ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੋਲੋ, ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾ ਉਕਸਮੁ ਬਿਹਾਸਲ ਬਲਦ ਫਅੰਤ ਹਿਲੁਮ ਬਿਹਾਸਲ ਬਲਦ, ਕਿ ਕਸਮ ਏ ਮਹਬੂਬ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਕਿ ਇਵੇਂ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਤੁਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸਾਂ, ਔਰ ਕਸਮ ਏ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਡਾ ਆ ਟੁਰਨ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਆਮਦ ਰਫਤ ਵੀ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਹਜ਼ੂਰ ਹਨ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੱਕੇ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਔਰ ਗਲੇ ਦਾ ਵੀ ਕਸਮਾਂ ਚਾਹਦੇ ਨੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਮਦੀਨੇ ਐਨ ਤਾਂ ਉਹ ਰੰਗ ਲੱਗੇ ਕਿ ਖਲਕ ਸਾਰੀ ਦਾ ਅਹਲੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਕਿਬਲਾ ਉਹ ਮਦੀਨਤੁਲ ਮੁਨੱਵਰਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਬਹਾਰਾਂ, ਇਹ ਖੁਸ਼ੀਆਂ, ਇਹ ਬਰਸਾਤਾਂ, ਇਹ ਰਹਿਮਤਾਂ, ਇਹ ਬਰਕਤ ਆਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ। ਔਰ ਤ੍ਰਿਸ਼ਾ ਜੁਮਲਾ ਵੀ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਓ ਕਿ ਜਬ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾ ਆਏ ਹਨ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿਆ ਹਨ, ਹਜ਼ੂਰ ਐਨ ਦੇ ਬਹਾਰਾਂ ਕਿਆ ਹੈ। ਸਾਹਬੀਆ ਦੇ ਕੁੰਨਾ ਨਮੁੱਸੋ ਅਲ ਜਿਲਦ ਵਨਵਾ, ਆਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਵਿਲਾਦਤ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਮਿਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਐਲਾਨ ਨਬੂਵਤ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਉਹਦੇ ਗਰੀਬ ਇਤਨੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਸੇ ਕਿ ਘੁਟਲੀਆਂ ਉਠਾ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਹਾਸੇ, ਗਿਟਕਾਂ ਉਠਾ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ। ਜਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਖਜੂਰ ਦਾ ਗੋਦਾ ਖਾਂਦਾ ਹਾਂ ਔਰ ਘੁਟਲੀ ਕੋ ਫੇਂਕ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬਸਰ ਔਕਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਘੁਟਲੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਸੇ, ਉਸ ਘੁਟਲੀ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਘੁੰਮੇਂਦੇ ਹਾਸੇ, ਤਵਾਨਾਈ ਉੱਥੋਂ ਹਾਸਲ ਕਰਦੇ ਹਾਸੇ। ਘੁਟਲੀਆਂ ਯਾਰ, ਘੁਟਲੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਸੇ, ਗਿਟਕਾਂ ਉਠਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੁਮਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਤਵਾਨਾਈ ਹਾਸਲ ਕਰਦੇ ਹਾਸੇ। ਅਗਰ ਘੁਟਲੀ ਨਾਲ ਕੁਛ ਨਾ ਹੋਵਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕਰਾਈ, ਪੀਸ ਕਰਾਈ, ਸਫੂਫ ਬਣਾ ਕੇ ਤਲੀ ਤਰਾ ਕੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾ, ਗਿਲਾਸ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ 24 ਘੰਟੇ ਇਹ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦੇ ਹਾਸੇ। ਯਾਨੀ ਘੁਟਲੀਆਂ ਪੀਸ ਕੇ ਵੀ ਅਸਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦੇ ਹਾਸੇ। ਨਮੁੱਸੋ ਅਲ ਜਲਦ, ਦਰਖਤਾਂ ਦੀ ਅਸਾਂ ਛਾਲ ਉਤਾਰ ਕੇ ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਪੱਥਰਾਂ 'ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਔਰ ਗਰੀਬੀ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜਾ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਰੋਟੀ ਤਾਂ ਰੋਟੀ, ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਘੁਟਲੀਆਂ ਵੀ ਮੁਯੱਸਰ ਨਾ ਹੋ ਜਾਣ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋਲ ਲਾ ਕੇ ਜਨਾਬ ਕੋ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂ, ਗਰੀਬੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਪਰ ਹਾਲੇ ਜਨਾਬ ਕੋ ਟੱਕਰੀ ਗਏ ਨੇ। ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਪਰ ਹਾਲੇ ਜਨਾਬ ਕੋਲ ਗੁਰਬਤ ਆਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਮਹਸ ਢੋਂਗ ਹੈ ਜਿਹੜਾ, ਗਰੀਬ ਹੈ ਸਹੀ, ਗਰੀਬੀ ਹੈ ਸਹੀ, ਕੁਛ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਹੀ। ਕਿਆ ਜਿਤਨੇ ਆਪ ਅਹਬਾਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ, ਕਰੇ ਘੁਟਲੀਆਂ ਉਠਾ ਕੇ ਖਾਵਣ ਦੀ ਨੌਬਤ ਆਈਏ, ਕਰੇ ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਪੱਤਰ ਖਾਵਣ ਦੀ ਨੌਬਤ ਆਈਏ, ਕਰੇ ਦਰਖਤਾਂ ਦੀ ਛਾਲ ਉਤਾਰ ਕੇ ਚੂਸਣ ਦੀ ਨੌਬਤ ਆਈਏ। ਜਨਾਬ ਕੋਲ 3 ਰੋਟੀਆਂ ਨਾਸ਼ਤੇ ਵਿੱਚ, 4 ਰੋਟੀਆਂ ਦੁਪਹਿਰੇ ਕੋ, 5 ਰੋਟੀਆਂ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਮ ਕੋ, ਲੱਸੀ ਆਂਜੇ, ਦੁੱਧ ਆਂਜੇ, ਚਾਹ ਆਂਜੇ, ਹਾਲੇ ਵੀ ਗਰੀਬ ਤੂੰ ਹੀ। ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਨਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੈ, ਨਾ ਹਜ ਹੈ, ਨਾ ਜ਼ਕਾਤ ਹੈ, ਨਾ ਤਿਲਾਵਤ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਨਾ ਅੱਖ ਹਯਾ ਦੀ ਸਲਾਈ ਹੈ, ਨਾ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਕਲਮਾ ਹੱਕ ਦੀ ਸਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਕੰਨੇ ਕੋ ਹੱਕ ਸੁਣਨ ਦੀ ਅਦਾ ਹੈ। ਅਜਨ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਤੂੰ ਹੋਈ ਔਰ ਅਜਨ ਵੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਗਰੀਬ ਤੂੰ ਹੋਈ ਪਿਆ। ਜਨਾਬ ਗੁਰਬਤ ਪੁੱਛਣੀ ਆਈ ਤਾਂ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰਾਣੇ ਤੂੰ ਪੁੱਛ, ਗੁਰਬਤ ਪੁੱਛਦੇ ਤਾਂ ਸਹਾਬਾ ਤੂੰ ਪੁੱਛ, ਗੁਰਬਤ ਪੁੱਛਦੇ ਤਾਂ ਸੈਯਦਾ ਤੈਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ ਤਕੀਆ ਸਕੀਆ ਉਮਲ ਮੋਮਿਨ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿੱਦੀਕਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਨਹਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਪੜ੍ਹ। ਆ ਫਰਮਾਨ ਮਾ ਸ਼ਾਬੀਆ ਆਲੋ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮੈਨੂੰ ਖੁਬਦ ਸ਼ਾਇਰ ਯੌਮੈਨ ਮੁਤਤਾਬਿਆਨ ਹੱਤਾ ਕੁਬਿਰਾ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ। ਇਹ ਸੈਯਦ ਆਇਸ਼ਾ ਪਾਕ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਦੇ ਰਾਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਆਪ ਜਾਣ ਦੇਵੇ ਆਇਸ਼ਾ ਇਹ ਸੋਚ ਆਏ ਰਸੂਲ ਹੈ
اور زوجہ رسول ام المومنین ہے. نبی سیدی گھر والی جو بھی حصول دی گھر والی ہے وہ ایمان والے بھی ماں ہے. یہ رشتہ قرآن نسایا خود خدا ہے. نبی دی ہر گھر والی ایمان والے دی 21 سپارہ قرآن پاک دا سورۃ الاحزاب رکوع اول آیت نمبر 6 ہے. النبی شو اولا بالمومنین من انفسہم فاسواجہ امہاتہم. اسواجہ مرکب اضافی مبتدا اور امہاتہم اے بھی مرکب اضافی دی خبر ہے. اور ہو تو مراد النبی امہاتہم دی ضمیر مجرور متصل مضاف الیہ اینا مرجع ہے المومنین. ہن خلاصہ کیا ہے؟ قرآن دے جس عورت دا اسا نبی نال نکاح کرا چھوڑے نبی دی ہر گھر والے کو ایمان والے دی ماں بنا چھوڑے. جس مائی دا جس مستورہ دا جس عورت دا اسا نبی نال نکاح کرا چھوڑے نبی دی ہر گھر والے کو ایمان والے دی ماں. ہن اما دا حیا ہونا چاہیے, اما دا ادب احترام ہونا چاہیے. اور ایک تاریخ ایک ان تاریخ دے اوراق بہن قرآن دے فرق کے کچھ تاریخ کچھ قرآن ایک پاسو ڈھیرمی ڈاکری تلوگ درباری سر کسے کہانیاں اور جو پاسو حقیقی کلام کلام الہی تو کسے اور کہانیاں اور نال تاریخ دے اوراق کو قرآن دے فرق کے ان مقابلے گھننا سے کچھ تاریخ اور کتھا خدا دا کلام. تاریخ بھول سکتی ہے, مؤرخ بھول سکتے, انسان کو غلطی تھی سکتی ہے, خدا دا کلام غلطی تو پاک ہے وہ محفوظ ہے. لہذا تاریخ پڑھ کے نہ عقائد ونجا نہ پاکیزہ لوگیں دی شان جھت پا جی میں خدا سمجھائے اون سمجھ سب دی عصمت و سلام والا چاہے وہ صحابہ ہے یا اہل بیت مصطفیٰ ہے. قرآن پاک تو پوچھو نا جو بھی جناب کو اشکال ہے یا اشکالات ہیں جو بھی جناب کو ریب ہے یا جو بھی جناب کو شک ہے ان شک کو گھینا قرآن دے سامنے فل آیات کو پوچھ جو قرآن فرماوے اوے کر چاہے وہ شان صحابہ دا پہلو ہے یا شان اہل بیت دا پہلو ہے یا شان اولیاء دا پہلو ہے قرآن تو پوچھ. قرآن جو سمجھے سی سمجھا کوئی نہیں سکتا, جو رب نے سہے نہ صاحب کوئی نہیں سکتا. اٹھا ستا بھی سی بارہ قرآن پاک دا ستا بھی سی بارہ دا ستارواں رکو سورۃ الحدید رکو پہلا آیت نمبر 10 کلو وعد اللہ الحسنہ اے فن ٹوال سارے دے سارے یکے دے یکے جتنے بھی محبوبہ تیرے صحابہ ہیں میں رب وعدہ سارے نال جنت دا کر چھوڑے تو کیا خیال ہے خدا والا وعدہ پھر وے سی وہ وعدہ کو مکر وے سی یا کو اپنا وعدہ بھول وے سی. لا تبدیل علی کلمات اللہ رب دیا کہانی بدلتا نہیں رہا جا خدا دے کلمات تبدیل نہیں تھی دے جب اللہ خود فرمائے سی ان اللہ لا یخلف المیاد بے شک اللہ وعدے کو لو نہ پھر دے نہ مکر دے نہ وعدہ خلافی کرے دے تو اُدھا وعدہ ہے کلو وعد اللہ الحسنہ ہر ایک نال سارے دے سارے نال محبوبہ تیرے غلامے نال چاہے وہ ہجرت تو پہلے دے ہیں یا ہجرت تو بعد دے ہیں میں رب سارے نال جنہ دا وعدہ کر چھوڑے. پہلے ہی لفظ کل کو تروڑ کے لکھا یہ جرہ تھے ہی تھا کل کو باس کر کل آگے نا رب کل فرماوے اور تو گال باس دیا کھناوے 124,000 کو تو ہی گھٹاوے جو گال ترائے دیا کھناوے اتنی تک جھرا دے جو کل ہی گیا نصف ہی گیا اور سلوس ہی گیا ربو ہی گیا کتھا مجھ کرائی گال کو اتنی بھی انسان دی کوئی کمکلی ہو دیئے رب کل نال وعدہ فرماوے تو ترائے کو مننے رسا باقی قرآن کے نوے سے اور پورا قرآن پاک میں حق جوڑ کے عرض کرنا چاہنا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا یہ آیت کتا موجود ہے 5 سپارہ قرآن پاک دا اور انہیں چوتھا رکھوں سورة الشورى رکھوں اتری جا آیت نمبر 23 دا ہیت جو سے اور فَالْجُرْ اِنَّمَا جُرِيدُ اللَّهِ لِجُسْحِبَ عَنْكُمْ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُتَّهِرَكُمْ تَطْهِيرًا یہ آیت کتا موجود ہے 22 سپارہ پہلا رکھوں سیکنڈ لاسٹ آیت سورة الاحزاب رکھوں چوتھا ذرا ہی آیت کو پچھو ہی پڑھ ہی آیت دا ماں بعد ہی پڑھ والدہ سا اہلِ بیت مصطفیٰ آدھے کہہ گو ہیں سمجھے گئے انما شریط اللہ لے جو سہب انکو مرس اہلِ بیت اس آیت دا سیاق اور سباق پڑھ اور اگر توجہ ہوئے جناب دی میں آیت پڑھنا چاہنا علماء کرام موجود ہیں اس پورے رکوع کو پڑھ
شاہ یوحنا بشو کل اسواج کا ان کون تن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالینا امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا وان کنتن تردن اللہ ورسولا والدار الاخرہ فان اللہ اعد للمحسنات منکن اجرا عظیما یا نساء النبی لستن یا نساء النبی من شات منکن بفاحشة مبشرة یضاعف لها العذاب ضعفین وکان ذلک علی اللہ یسیرا ومن شقنت منکن للہ ورسولہ وتعمل صالحا نوتیہا اجرہا مرتین واعتدنا لها رزقا کریما یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبہ مرض وقلن قولا معروفا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی واقمن الصلاۃ واعطین الزکاۃ واہدن اللہ ورسولہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا واذکرن ما یتلی فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ ان اللہ کان لطیفا خبیرا. یہ بھی عربوں کے رہے سے مطلب ہے یار پورا رکوع جتھا یہ آیت کھڑی ہے چلو بیا قرآن نہیں منے دا ہی رکوع دا سارا من انما شریط اللہ لجو صحب آن کو مر رجس اندھا کلو پہلے پر آیات کیا ہے جن خدا نے خطاب کیتا ہی نبی دی اسوا چنا لے اور اہل بیت کو مراد نبی سے گھر والے ہیں جرا گھر والے کو رلا بے نہ ہو قرآن کے منے سے سمجھے پورا رکوع اللہ نے خطاب حضور دے گھرانے نال کی تے تے گھرانے کیا خیال ہے فقط مطلب بنا دے رسول کیا سماج نہیں کیا حضور دے گھر والے محبوب دے بستر دے مہمان اور حضور دے حرم پاک انہوں نے خدا کلام فرمائے یا نساء نبی اے نبی دیا عورتا نبی دیا عورتا اور ایک دفعہ نہیں دو دفعہ خدا فرمائے یا نساء نبی اے نبی دا گھرانا نبی دی عورتا لہذا جری آیت تو پکئی ودے لے یو صحبہ انکم رجس اہل البیت این آیت کو پہلے بھی پڑھ بعد جی پڑھ ول پتہ لگ سی حضور دا گھرانا کیا ہے اور شان اہل بیت مصطفیٰ کیا ہے اور بنات مصطفیٰ کیا ہے لہذا ادھوری گال نہ من اور میں کو بحال تھے یہ چھواں سی بارہ کت اور سولواں کت انا بشر مثلکم میں کہ کتھا گئی کھڑی ہے یہ آیت کریے سولواں سی بارہ تریجا رکھو سورہ الکہف ان دی آخری آیت ہے اور فل جو چھب چھبی سی بارہ قرآن پاک دا سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر ہوتی چھی ہے انما انا بشر مثلکم قل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد فاستقیموا الیہ واستغفروا وویل للمشرکین اے آیت انا بشر مثلکم سولویں والی پکا سکدے اور چھبی والی آیت بالے کو ڈسا سکدے کہ قد جاکم من اللہ نور ترے کو کہنے قد جاکم من اللہ نور یہ کہنے واسطے یریدون لیطفئوا نور اللہ یہ کہنے واسطے ہے حضرت صاحب قرآن ادھورا نہ من پورا من بشریت مصطفیٰ دے ناری لا نورانیت مصطفیٰ دی گالی سنا آیت پڑھ سی لے سلک من الامر شیئن او یتوب علیہم او یعصبہم فإنہم ظالمون کہ محبوبہ تُہا کو کیا انہیں کو میں بخشا یا نہ بخشا بخش ریما تو مالے کا اصحاب ریما کہ وہ ظالم ہیں گال سنی آیت ہے نا لے سلک من الامر کہ محبوبہ تُہا کو کیا معاملے وچ انہیں کو میں بخشا نہ یا بخشا آدھے نیٹھے میں قرآن اچھ نبی سے کو خدا فرمائے میں کہ کو بخشا پہ میری مرضی ہے نہ بخشا میری مرضی ہے تُہا کو کیا میں کہ اے آیت چوتھے سی بارے میں ذرا پنجوے دعا ہاں یہ تو ہے چوتھا پارہ نا اور پنجواں پارہ رکو چھواں سورۃ النساء رکو نہواں آیت نمبر 64 فلو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوکا فاستغفروا اللہ فاستغفر لہم الرسول لواجدوا اللہ تواب الرحیم اگر وہ لوگ اپنے جانا تے ظلم کر بیٹھن محبوبہ آمین تیرے در تے اتنا بخشش منگیں اور رسول سفارش کرے والما خدا خالی نہ والے ساتھ نبی نے ساتھ تو ایمان والا تھی کہ آئے تک بولے منہ جا پھٹ کر ایمان والے دوتے چیتر ال گئی کیا لہذا پورا قرآن سمجھ پہلے بادے سمجھا مبلغ پڑھنا آسان ہے قرآن کو سمجھن بڑا مشکل ہے اندھے سیاق کو سباق کو نزول آیات تے شان نزول کو سمجھ
پورا قرآن پاک، یہ نہیں کہ فقط چند کہانی گھن گیا اور باقی قرآن رحم والے تھا، کیوں؟ یہ اللہ کا کلام ہے، مننے تھا پورا من آفتوں میں نون بباد الکتاب و تکفرون بباس، باس قرآن من کے باس کفر کر رہے ہو، مطلب ہے سارا قرآن مننا چاہیے تھے، سارے قرآن شان صحابہ بھی ہے، شان اہل بیت بھی ہے، شان اولیاء بھی ہے، اور ذکر اسکار انبیاء بھی ہے، اور قصص بھی ہیں، امثال بھی ہیں، عوامر بھی ہیں، نواحی بھی ہیں، سارا من ایمن جو اول تو گھن کی آخر تک، ہر زبر کو من، ہر زیر کو من، ہر شد اور مد کو من، اور ہر آیت دے ہر جملے، ہر جملے دے ہر حصے کو من ول ایمن کے دکھا جندرے پر قرآن دی ذات حرف نہ مانے والے منن دی چس سمجھیا، سا کو جو قرآن اللہ نے عطا فرمائے وہ ساری خواہشات واسطے نہیں آئے، اپنے عقل کو مقتدا نہ بنا، عقل کو مقتدی بنا، قرآن کو مقتدا بنا، ول نہ گمراہتی سے نہ بھٹک سے، اور چلتے ہیں کہ حضور دی آمد تو پہلے غربت کیا ہے، گال چلیے تھو نبی سے نہ گھرانا، حضور دا حرم پاک، نبی سے دی اہلیہ زوجہ، کائنات دے ایمان والے دی اما، تیری میری سجدہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ فرمیندن، ما شابیہ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم من حبد الشعیر یومین متتابعین حتی قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرمیندن جب دی میں عائشہ نبی صلی اللہ علیہ پاک نکاح میں چاہیاں اور حضور دے بستر دی مہمان تھیاں، محبوب دے گھرانے دی مہمان تھیاں، فرمائے میں عائشہ کو یاد کوئی نہیں کہ میں نے حضور دے نکاح وچ آون تو گھن نبی سے نے وصال فرماون تک، فرمائے سا کو یاد نہیں کہ دو دن لگاتار مسلسل حضور دی اہل بیت نے پیٹ بھر کے کھانا کھادا ہو، دو دن مسلسل، مطلب اتنی پیاری زندگی حضور پاک دی اور آپ دے پاک گھرانے دی، اور حضرت عائشہ تقریباً حضور دے گھر محبوب دی ساری زندگی میں 10-11 سال دے قریب رہ گئے، اتنے عرصے میں فرمایا سا کو یاد کوئی نہیں کہ ایسا دو دن مسلسل پیٹ بھر کے کھانا کھا دا ہو، لیکن ایدے باوجود فرمایا شاتی علینا الشہر مہینہ گزر میں دے ہن کہ گھر چولہے میں اک نہ چلتی ہے، روٹی نہ پکتی ہے، فقط پینٹ اور پانی تے گزارا ہوندا، غربت کی شکایت انہاں تے کوئی نہیں کیتی، تو ڈھیر غریب ہے کیویں، گال کتھوں چلیے کہ آمد مصطفیٰ تو پہلے غریب یہ ہے کہ کننا نمس الجلد فنوا، اسا گھٹلیاں اٹھا کے کھاندے آسے اور درختاں دی چھال اتار کے گزارا کرے دے آسے، درختاں دے پترے لے گزارے ہن، اے ہن حالات آمد مصطفیٰ تو پہلے، اور ہون دیا بہار آپ کو علم پیا کہ روسی ہے، روزگار ہے، کشادہ رزق ہے، بارشہ ہیں، برساتا ہیں، اور ہریالی ہے، زراتا ہیں، یہ ساریاں آمد مصطفیٰ جا خیراتا ہیں، یہ سارے حضور دی آمد خیراتا ہے، اور چوتھا جملہ بھی سن کہ حضور دی ذات دی آمد تو پہلے، ذات مصطفیٰ دے اعلان نبوت تو پہلے، انسان اتنا تک گر چکا ہا کہ اولاد تھی کہ پیو ماں کو بازارے وچ بیچے لیے، یعنی انسان وکدا ہا بازارے وچ جیسے مال مویشی وکدن منڈے دے اندر، اتنے تک حالات ہن، اوکاس دا میلہ لگدا عرب دی دھرتی دے اوکاس، اس دے اندر ترائے بیٹے والد کو سیل ودا کرے، ترائے بیٹے ابے کو فروخت ودا کرے، جے ملے ترائے بیٹے تھی کہ ایک باپ کو فروخت کرے، دسو ابے دی قدر کیا ہو سی، کہیں کو ترس نہیں آیا، کہیں کو لحاظ نہیں آیا کہ سارا بابا ہے، مصر کعبہ ہونا چاہیے، لیکن ابے دی اما دی کوئی قدر و قیمت نہ ہے آمد مصطفیٰ تو پہلے، یہ نبی سے عین حضور فرمائے خبردار، ابے کو ویچن حرام، اما کو ویچن حرام، اور انہاں دی بے قدری حرام، انہاں دا دل نکھاون حرام، انہاں دے سامنے تھیون حرام، بلکہ اتنا تک فرمائے نے ہما ناروں کا اور جنتوں کا، فرمائے جے کو ایسی پیو ماں دعا اون دی ہوسی جنت جا، تے جے کو پیو ماں ایسی بد دعا اون دے واسطے ہے دوزخ دی بھا، ہما جنتوں کا اور ناروں کا، فرمائے تمہاری نار بھی تمہارے والدین، تمہارے باغ بہشت بھی تمہارے والدین، حضور نے اتنا شانہ دیتا پیو ماں کو، اور وہ حدیث پاک یقیناً تو سا سن چکے ہو سو کہ مشکات المصابی جلد ثانی باب البر والصلہ سوا 421 حدیث پاک موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماں من والد بار ینصر الی والدہ نصر رحمہ الا کتب اللہ لہ
بکل نصرت حجت مبرورا، کہ اولاد ہووے نیکو کار ہووے پیو ماں دی تابے دار ہووے، والدین دے چہرے تے نکاح پاوے، او نکاح چہرے تو بات جھڑ سی، خدا مقبول حج دا ثواب عطا فرما لے سی. یعنی کت گابا اور کت بابا، کت اللہ دا گھر بیت اللہ اور کت بڑھڑی ماں. نبی سی ای کرم فرما چھوڑے جو پیو ماں دے چہرے کو تکن مثل حج بنا چھوڑے. اے شانہ کائے رسائن والدین کو اس طرح مقام اور منصب اور شانے دے تاج کہے پوائیں، اے حضور دی پاک ذات نے حضور این آپ نے والدین کو اس طرح نوائیں اور اب بے اما جا قدرہ نسائیں ہون اتنا تک جا پہنچیں والدین دے چہرے کو تکر مقبول حج دا ثواب ہے. اور حج جتم مبرورا، حج بھی ہے نال قبول بھی ہے. اور شاعر نے کی دیا ترجمانی خوبصورت انداز، وعدے اے دولت سر رکھ اپنے گھر نہ خرچے کر حج تھی نہ پائے. اے دولت سر رکھ اپنے گھر نہ خرچے کر حج تھی نہ پائے، ہے سفر ہزر یا جنگل پر ہر حال مگر حج تھی نہ پائے. سب شوکت شر سن عرض مگر ہی بھی ادب اگر حج تھی نہ پائے، پیو ماں دی روز زیارت کر با میں بیٹھے گھر حج تھی نہ پائے. زندہ باد زندہ باد. یہ نعرہ سمجھ دے اتنا ہو جائے جواب ہی انہیں دینا دے. یہ مقصد کیا ہے کہ آخری نبی ہون دی پگ، آخری نبی ہون دا پٹکا اور دستار تے تاج اللہ نے پوائے سارے پاک نبی سے کو، تے قیامت تک سارے نبی تو بعد کسے اور نبی آمنا. آخری نبی ہون دا تاج پاک، سارے نبی سے زندہ ہن بھی سہی، مزار پاک زندہ ہن بھی سہی، اور قیامت تک زندہ راسن بھی سہی. اترے دوا زندہ باد زندہ باد آخ نے سکتا یا تنی مچھے نکتی پئی ہے. زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ. آدھنے نعرہ سی بیدہ تے میں کہ سنت مصطفیٰ ہے. لبیک یا رسول اللہ دا نعرہ اے بدعت نہیں، کو رلایا نہیں گیا، اے موجود حدیث ہے رسوایا گئے. اٹھاؤ مشکات المصابی جلد اول صفحہ نمبر 14، جلد اول صفحہ 58، مشکات جلد اول صفحہ 252، 252 تے راوی ہیں کعب، اور صفحہ 58 دے راوی ہیں ابو ذر غفاری، تے صفحہ 14 دے راوی ہیں حضرت معاذ بن جبل. اے ترائے صحابہ یادن ساکو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے شاہ کعب شاہ ابا ذر شاہ معاذ اساں کے لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ. اور اے نعرہ ترائے مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوے دے رہی ہیں صحابہ نعرہ سنے دے رہے گئے. ہن بدعت حکمہ سے جرا کم حضور پسند کیتے اور ایک دفعہ نہیں ترائے دفعہ پسند کیتے، لہذا یہ نعرہ ہی اپنا ہے تے بخشے دا سہارا ہی. یہ نعرہ اسادا ہے، یہ لبیک دا نعرہ بھی اسادا ہے تے بخشے دا سہارا بھی. یہ بدعت نہیں، یہ سنت مصطفیٰ ہے. اور این نعرے کو سن کے کچھ ہاں حل دن تو کچھ ٹھر دن، کچھ ہاں حل دن کنہیں دے چیتے رل دن کنہیں دے جی ٹھر دن. اور شاعر نے لسائے ہو کون ہیں شاعر آدھے سکھ انگریز کران شہودی دہشت گرد دجال بارودی سن لبیک دا ظفر نعرہ ہون بھی ڈر دے ٹرمپ تے مودی سمجھی. اے نعرہ ہون چک چکر اپنی فیس بک ایڈی دے ہوتے تو لوگے جا تقریرہ سٹ لوگے جا تصویرہ سٹ تیری ایڈی کو حلاوہ نہ آسی. قائد ملت سلامیہ محسن ملت ہمدرد اہل سنت اور برہان الواصلین حجت الکاملین حضرت علامہ حافظ خادم اسے رضوی نقر اللہ مرکدہ اودا 5 منٹ دا کلپ اپنی ایڈی تے چڑھا کوفر کو کمتا رہ گی ایڈی کو بند تھیندہ رہ گی. اتھوں پتہ لگ دے جو جنے ہوندے کون ہیں نبی دے عاشق کیسے ہوندے.
حضور دی عزت دے پاسباں کیسے ہوندن؟ شاعرہ دے مدا سمجھے دور حاضر دے کئی فرد کو رسوی آدن، اے درد ہے پوری امت دا، ہر آئی درد کو رسوی آدن، اے آس قرون اولا دی، ساری آس قرون اولا دی، بچی گرد نو رسوی آدن، جن نام تو ایڈیاں بند ہوئے اس مرد نو رسوی آدن۔ میرا صاحب تیرے جیتے تو کفر نہیں ڈرتا، تے سارے مزار والے تو ہونے کفر ڈردے، تو ہاں پر ٹھیک ہے چپ رہا، ارمان نہیں لگتا اعتراض کیا ہے سی سیاسی نعرہ بن گیا، چلو سیاسی ہوئے بننے دے سیاسی نعرے کو جھکا ہے، منے دیا کہ تاج دارے ختم نبوت نعرہ تیرے نظر وچ سیاسی ہے، جبکہ حضور دی عصمت نعرہ ہے۔ قرآن پاک سی بارہ باوی اندر رکو لوچا سورۃ الاحزاب رکو پنجواں آیت نمبر 40 دا نعرہ ہے، مشکات المصابی جلد ثانی باب فضائل سید المرسلین 514, 515, 513, 514 ماسلی و ماسل الانبیاء کماسل کسر اوسن بنیان ہو شعور سلط للخلق کافا خودما بیا نبی شون انا خاتم النبی شن لا نبی بعدی انا العاقب والعاقب اللذی لیس بعدہ نبی جون۔ ایک کتنا حدیث ہے، حضور فرمائے میں نبی آخری نبی ہاں، ساری کائنات رسول بن کے آیا اور میرے آمد تو بعد نبوت دروازہ بند، فرمایا قیامت تک نبوت بھی ساری راسی، نظامی سارا راسی، دینی سارا راسی، اسلامی سارا راسی۔ یہ نعرہ تو سنت ہے، تو رسم ہی سی یہ نعرہ سیاسی ہے، جتھا ونجے نا بلاول بھٹو وہ جت ونجے وہ آدھے بے نظیر زندہ باد، وہ کو اپنی اما یاد ہے، اور وہ جت ویسی آسی بھٹو زندہ باد وہ کو نانا یاد ہے، سارے شاہ صاحبانن سادات کرامن اپنے نانا دا نا ہی نہیں چاہتے، کیوں بلاول آ سکتے میرا نانا زندہ باد، تو نہیں آ سکتا حسنین دا نانا زندہ باد، حسن دا نانا زندہ باد، تیرا نانا زندہ باد، انہیں کو نانے یاد ہیں، تیرے کو نانا بھول گئے، او جتھا مجھے اپنے نانے کو یاد کریں، تو اپنے نانے کو یاد کر، نارے لا ود گج کے لا غیرے کو ڈسا، کہ سارا نانا او نانا ہے جہ جہان آباد کی دے، جہ دنیا کو شاد کی دے، جہ دکھ مکائن، جہ غم مکائن، جہ غربت مکائیے، جہ جہالت مکائیے، جہ کفر مکائے، ایمان دی خیرات بن دیے، سمجھے نعرہ یا سادہ ہے، لامنا بھی ایسا ہے، اور اس نعرے دی عظمت پوچھتا غیر تو پوچھ، انہیں دے ہاتھ کیویں مطلب حال بہدن، انہیں کو کیویں سٹ لگ دیے، اور یہ نعرہ اصل لایا بھی ہے لیسو بھی صحیح، یہ لگا بھی ہے قیامت تک لگتا رہا سی، شاعرہ دے بابا رسوی خول دے جائی ہومنی، بابا رسوی خول دے جائی ہومنی، دل موچتا ماریا نہیں بھولتا، جی میں پیڑ بچان کے دشمن کو جی میں تائیں للکاریے نہیں بھولتا، این کمر نمو سے رسالت تے تائیں شیر دا پہرا نہیں بھولتا، سنیا کو تیرا حشر تو نہیں لبیک دا نعرہ نہیں بھولنا، سمجھے نعرہ صدا لامنا چاہی دے، اور حال سنت کو بہت بڑا عظیم نعرہ ملے، اور ان دوتے سانے کو شک چاہ ہونا چاہی دے، باقی رہ گئے کچھ لوگوں دے اعتراض، سی نعرہ سیاسی بن چکے، مولوی سیاست کرنا چاہنے تے حضرت ابو بکر صدیق کو نجائے والے سیاست کرنے دن وہ پینٹ چل پہنے ہیں، مطلب ہے تے کو پریشانی کیا ہے، اگر سیاست ہے جرم اور گناہ پہلے توبہ کر والسا کو سمجھا، جے سیاست ہے نیکی بھائی کو روک سکتے، اترائے گہلی ہیں بقول تیرے تیرے ذہن دے مطابق، اگر سیاست ہے گناہ وال توبہ کر سکو بھادے سمجھا، یہ سیاست ہے نیکی نیکی کو بھائی کو روکنا چاہیے دے، آتے نہیں میرا مقصد یہ ہے کہ اچھوں کے لیے اچھی ہے اور بروں کے لیے بری، اچھا جہان دا تو ہی مارے ایسا ہے، مطلب تعلق تیرا اجمیر نال ہے، اسا سارے لال پہ کی ہیں، تیری وستی بغداد ہے، اسا سارے موچی بولی ہیں، تو تے کو رسانہ نتین یہ گوڑے سڑے یہ گھپ پہ گئے تے ساکو نیت نہیں آنے، تو ایک لفظ ختم قرآن رسانہ کریں ساکو فاتحہ نہیں آنے، تے کو روسہ رکھیں حلق سوک گئے ساکو رمضان دا پتہ گئے نہیں، تے کو تسمیہ چھکیں نوٹے کھار گئے ساکو مرکے دا پتہ گئے نہیں، اللہ دا بندہ کر تو بھی کر سیاست لیکن کر دین دے مطابق، شریعت مطابق، سارا دین ادھورا نہیں دین پورا ہے، اور اٹھا قرآن پاک خدا کیا فرمائے، فرمائے انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ، پنجواں سپارہ اور تیرواں رکو سورہ نساء رکو 16 آیت نمبر 105 اللہ نے فرمائے انا بے شک اسا انزلنا اتارے الیک محبوبہ تیری طرف الکتاب قرآن کو بالحق نال
کیوں؟ فرمایا لے تحکم بین الناس بما اراک اللہ، تاکہ محبوب حکومت تیری ہوئے، قانون میرے قرآن نہ ہوئے، حکومت محبوبہ تسا کرو پر قانون میرے. ہوں آپ ذرا سوچو ہاں پیارے پاکستان ہے، قرآن دے قانون چل دے پہن، قرآن دے قانون چل دے پہن پاکستان ہے، کچھ چل دے پہن اسے لیکن کچھ کیوں نہیں چل دے. بچا مثلا چھے ماں سے بارہ قرآن پاک دا رکو نہ ہوا، سورة المائدہ رکو چھے میں دی چوتھی آیت، آیت نمبر 38 قرآن دے وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللَّهِ. ایمان والو، ججو، قاضیو، حکمرانو، بادشاہو، چور مرد چور عورت جب چوری کرن کٹ دے ہنے دے. یہ کہیں فرمائے سچ فرمائے سی سارے اللہ نے سچ فرمائے پر حق فرمائے سونا علیہ سی قانون پیارا نیتے عمل تھے پاکستان. کیوں؟ قرآن کمزور ہے، ضعیف تھی گئے، منن والے مر گئے یا ڈورے تھی گئے یا اے حصہ منسوخ تھی چکے. وجہ کیا ہے؟ ول چلتے ہیں 18 سپارہ قرآن پاک دا اور اندر 7 رکو سورة النور رکو پہلا آیت نمبر 2 الزانیت والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئات جلدا فلا تأخذکم بہما رأفا فی دین اللہ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر ولیشہد عذابہما طائفۃ من المؤمنین. کہ زانیہ اور زانی جب کریں زنا انہاں کو 100 کوڑا مارو، اگر ان غیر شادی شدہ، اگر ان غیر شادی شدہ کتنا کوڑے؟ 100. اور نال حدیث بھی سن، الشیخ والشیخہ اذا زانیا فرجموہا نکالا من اللہ. شادی شدہ عورت، شادی شدہ مرد کریں وپار عزت دا، کریں زنا، دینہ دے گڑھا کھودو، عورت اسی نے تک پور کھڑاؤ. شادی شدہ مرد عورت کم کرن میلا زنا دا، عورت کو گڑھا کھود کے سینے تک پور کھڑاؤ، نال زانی جوان کو کھڑاؤ، کلمہ پڑھ دے چار چفیروں تسا ہوئے، چارے پاسوں تو ہاڑے ہاتھ اٹھا ہوئے، پتھر ہوئے، ہڈیاں ہوئے، ہڈیاں تے پتھریں تے اٹھیں دی بارش کر کے انہیں دوہاں کو ختم کر دو. جی میں مصطفیٰ کریم فرمائے، جی میں خدا فرمائے، عمل تھے. کیوں؟ وجہ اعتراض ساڑھو تیزی مول میں جا تقریرہ سوننے اثر نہیں تھی نا، ماں کے سارے گلو اثر اللہ پرزا کہنی لتر کونی، سارے گلو دھگا کونی، سوٹی ڈنڈکا ڈانگ بانس بچ ویلن چل کتھا گزائی رات، بندے ادھر بندے دے پتر بڑھنا، یہ ساری تبلیغ اثر نہیں کرنی، کچھ ڈنڈا ہی اثر کرنی. یہ ٹول پلا دے گزر دے، ٹول پلا دا اگو ڈنڈا کھڑا ہو دے، یہ نہ ہوئے 3 روپے دے دن، کھلان دی گال نہیں، سمجھو گال کو، قرآن و سنت دی حقیقت کو سمجھو. 3 روپے کھلنے کار والے کو، جے تک ٹول پلا سے لاکو ڈنڈا نہ دے، یہ رک دے سوا چاند دے، کچھ رک دے لیکن کچھ بھنجن دی کوشش کر دے. اگر 3 روپے کھلنے تک کو ڈنڈا دے، شراب چھوڑا منی آئی، زنا مکا منی آئی، بی حجی دی اڈے بند کرا منا چاہ دے، سو دے، رشوہ دے، مکسے کے ملاوٹ دے، گنڈے گھرتی ہے، اجاسی ہے، بدماسی ہے، یہ سارے دروازے اونل بند ہیزن جب میں شریعت دی صدا کو نافذ کرے. جی میں جس جرم دی صدا خدا نے سہی ہے یہ بات سے اونل نافذ چا کریں، برائی لبھنے چنا سی، نیکی مکرہ چنا سی. یہ سارا تقریرہ کم نہیں کریں گے، کھلنے بھی کم کریں گے، لتر بھی کم کریں گے. یہ لتر حالی خموش پاکستان ہے، یہ کو چالو ہونا چاہیے. جی میں رب فرمائے غلطی حافظ تو تھی میں لٹکا دو، غلطی کاری تو تھی میں لٹکا دو، غلطی افسر تو، مخدوم تو، جیدہ تو تھی میں، جی میں قرآن حدیث آگے ہمیں بچھا دو. انہیں کہ بندے بندے دے پتر نہیں بندے، مطلب سیدے جہاں سے پیرے جہاں تقریرہ سون دے، اثر نہیں تھی نا، اثر تھی بھی ہاں وہ تو بادشاہ کہنے. یہ پچھلے پرلے ہفتے سیک نال پڑھے سارے وزیراعظم سے اپنے ایک آیت کو غلطیاں نو ہن، جتنا ایک آیت قرآن دی پڑھے وہی سیک نال پڑھے تو نو غلط ایک آیت جو پچھو قوم شبینے پڑھ سے. قرآن دگیا حدیث رسول دے ساری عمل کہیں نہیں گالوں جو ساکو تو بادشاہ دار سے نہیں لینے، جو انہیں بادشاہ دار سے لیسن قرآن و سنت دواز کرے سن انہیں قوم کم بے سی، حال بے سی، تحل بے سی، پیچھے قرآن دے عمل بھی بہوا ہو سی، ساری آخرت بھی بہوا ہو سی. یہ کہا لیں کونے ہیں لیکن ہر گال قرآن دیو سچے، پاک نبی سی جو فرمائے وہ برحق کے. اور چلتے ہیں جنہا 6 سپارے دے، یہر میں رکو تے سورة المائدہ تے 7 رکو دی، آیت نمبر سورة مائدہ دی 44 ترجمہ سن اور اس موضوع دے واپس آنا.
قرآن دے مملم یحکم بما انزل اللہ فاولائک هم الکافرون. اتے جائیں نہ کیتی حکومت مطابق قرآن دے او بندے کافر ہیں. قوم بیا فرمے دے کیا آیت قرآن کیا ہے نہیں اور خدا ہی سیاسی ہے گالی کرے نا بنا خدا. وَمَلَّمْ شَحْكُمْ بِمَا أَنْسَلَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. اور جس نے نہ کیا فیصلہ قرآن کے قانون کے مطابق وہی تو کافر ہے. یعنی خدا اتنا جلال ہے جو مسلمان تھی کہ اندھا قانون نہیں منے دے. پتہ کیا حضر سیئے اب یہ کوئی دور ہے جی, وہ صحابہ کے دور کی باتیں تھی, وہ اہل بیت مصطفیٰ کے دور کی باتیں تھی, اب قرآن پہ کون عمل کر سکتا ہے؟ میں نے کہا اگر یہی آپ میں دلیری ہے نا, پینسل اٹھاؤ اور ایک ورق پہ لکھ کے دے دو رب جو قرآن تو نے بھیجا ہے اس وقت وہ عمل کے قابل نہ رہا, لکھ لیا. یہ سادے بندے تھے کہ سمجھدار ڈگری ہولڈر پڑھے لکھے اپنے آپ کو بڑے چلاک چلکتر سرویسن. پتہ کیا حاصل ہون قرآن دے کوئی عمل تھی سکتے, مطلب ہون قرآن دی بس تھی گئی, وہ بے بس تھی گئی, بے زور تھی گئی, ان کی طاقت مک گئی. اتنے بھی بندہ دلیری کرے دے اب اسی ہوں عمل نہیں سکتا, اسی ہوں دور کتھا پہنچے, دور جد پہنچے, دور ہے تو ہوں دے سامنے, وقت ہی ہوں دے, اوقات ہی ہوں دے, خود بھیجا نال کلمہ پڑھ دیا سا مسلمان ہے نہ کھیڑا ہی تھی سی. جو قرآن و سنت کو دلوں کون مرے دے او تو کام چم دے, محض چمن نال کچھ نہیں بڑھنا. منے سو ول برائی مک سے ول نیکی کو عروج حاصل. حصول جڑا تین دے کے گئے نا اوندا ڈیہی بھی ڈیہی ہے تو رات بھی نہیں ہے, فقط سا کو عمل نصیب نہیں پہ دینا, یہ بے رہا رویے اور سارا کچھ بد عملیاں بد کرداریاں. وجوہات کیا ہیں کہ سارے تو حکمران اسلامی قانون نافذ نہیں کرے دے. جب نے حکمران اسلامی قانون نافذ کرے سن انہوں مقامی ہو سی دین دی شان کی تھی ہو سی لوگوں کو پتہ لگ سی اے محمد عربی دے غلام کہ جنہیں اون قرآن کو منے جب من اردہ حق کے پیا. آخری بات اور اجازت حضور این بہار آئیں یہ تو سب اللہ بہوا لینے ہیں ماشاء اللہ اوڈے سبراک تھے گئے سمجھ مطلب اڈے اور بات کھیل آئے گا تو سمجھا کیا ہے یار مطلب جیری گال ساری قرآن جو ساری برحق ہے. حضور دی آمد ہوتے اللہ نے خوشی کا اظہار کیا فرمائے اے آخری ہے چملے اور بعد اجازت. عمر بن قطعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث سے راوی ہے اور آپ فرمائے ہیں سمے تو ابھی میں اے حدیث اپنے ابے تو سنی وکان من اویات العلم اور میرا ابا محفوظ علم والے لوگوں میں چوائے مضبوط فی العلم ہے. وہ حدیث کیا ہے فرمائے لما حادہ رت ولادت آمنہ جس رات سیدہ طیبہ اما آمنہ نے پاک نبی کو جنم دے بنا جس رات حضور دا ملاد ہو بنا جس رات آمد مصطفیٰ ہو بنی ہے اس رات امر اللہ الملائکہ بالحضور اللہ نے آرڈر فرمائے کہ جتنے فرشتے ہیں جہان وہ سارے عرش تے جمع تھی بنے سارے فرشتے جمع ہوئے لم یبق مالکن الا حاضرا سارے فرشتے بارگاہ اس چیز اندر حاضر تھے. رب نے فرمایا افتحوا ابواب السماء کلها کل آسمان دے دروازے کھول لو. ولادت مصطفیٰ ہے میلاد مصطفیٰ ہے لہذا افتحوا ابواب السماء کل آسمان دے بوہے کھول لو یا ابواب السماء کلها آسمان دے کل یا کل آسمان دے دروازے کھول لیتے وجن اور افتحوا ابواب الجنان جنت دے دروازے بھی کھول لیتے ونجن جہنم دے در بند کر لیتے ونجن اور اوخیدہ شیطان شیطان کو جکڑیا گئے حکم تھے رب دے طرفوں کہ شیطان کو پکڑ کے ایکو بات روت کے اول کیا فی لجت البحر الخضراء ایکو سمندر دے لہرے دے موجے دے حوالے کر لیتے ونجن. میلاد مصطفیٰ والی رات آسمان دے دروازے کھل گئے جنت دے دروازے کھلے جہنم دے دروازے بند کر لیتے گئے اور شیطان کو فخلت الشیاطین والمرد شیطان بھی اور اندے چیلے بھی انہوں کو پکڑ کے جکڑ کے سمندر دے لہرے دے موجے دے حوالے کر دیتا گئے. اور شاعر نے تھی ترجمانی کی تھی کہ جناب عرش دے واسی مکے آئے رنگ لے سی آن پہاڑے کو ول خلقت رب دی سن دی ہے ابلیس پلید دے دھارے کو میلاد مناور شرک نہیں پت دے دے شرک دے پہاڑے کو مقبول ہے اینجا ظفر عمل جدا مل دے اجر کرارے کو. شیطان کو جکڑ لیتا گئے بات کتا گئی کو اور سمندر دے موجے تے لہرے دے حوالے کر لیتا گئے. اور مزید کیا تھا اللہ رب العزت نے فرمایا کہ سورج کو پیغام دو کل جے ویلے طلوع ہو سی روشنی کھڑے سی پر دھوپ نہ بنے سی
البسط الشمس یوم الدین نورا عظیما، سورج کو نور عظیم دا لباس پواری تا ونے، اے کل جمل طلوع تھی وے نا روشنی دے وے، پر تپش حرارت گرمی نہ پھینکے، اور اقیم علی راسہا سبون الف حورا، 70,000 حورا کو آسمان دنیا تے کھڑایا گئے، شن تصرنا ولادت محمد، وہ انتظارت رہ گئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ملاد تھی وے، اسطرانے آنکھو 70,000 حورا نے آمد مصطفیٰ دے ترانے آکے، انہیں حضور دی آمد ہوتے ناتا پڑھے، اور مسیح کیا تھے آمر اللہ آسن اللہ ہوتے لکا سانا لینی سائد دنیا ایہ ملنا سکورا، اللہ رب العزت نے اعلان کی تھے جبریل امی اعلان کر، جتنا عورتہ حاملات ہیں اور جتنا عورتہ امید نالن حاملات ہیں، ہر حمل والی عورت کو پورا سال بیٹے دی خیرات مل سی، کرامتن لے محمد، اے لنگر ہے محمد دی آمد ہوتے، اے کرامت مصطفیٰ دی کہ ہر مائی کو حاملہ کو نکاح والی کو بیٹے دی خیرات لیتی ویسی، اور آمرا اللہ تبقی شجر اللہ حاملت، جتنے درخت ہیں روح سمین تھے چاہے سوک چکے ہیں وہ بھی ہرے بھرے تھی ہیں، اور ہر درخت ہوتے پھل موجود ہونا چاہیے، اور تسلسلت القعبہ لم تسکن سلاسل اجام، حضور دی آمد تو گھن کے ترائے بھارا مسلسل کعبہ دی بھی سلسلہ جنبش دی حرکت ہے، کعبہ بھی خوش ہے، اور اندھے الفاظ کے ہاں الان یارد علیہ نوری، دیکھا ہون میرا نور آنے گیا، الان یارد علیہ نوری ہون میرا نور آگے، الان اتحارو من انجاس الجاہلیہ، کہ ہون میں جاہلیہ دے بھدے دوں پاک کر دیتا ویسا، الان یجیونی زفاری او ہستی آئیے جہنے آونا نال جاگ سکسی میری زیارت مستے، اور ترائی دیوارا کعبہ جھمداری ہے حلداری ہے، لم تسکن نے سکون کی تا ترائی دن ترائی راتا، اور شاعر نے کی تے ترجمانی نہ کوئی بھویام نہ کوئی طوفان، یہ کعبہ کمدہ یہ گال کیا ہے، نجومی اپنا بسر کھپاون جو اج ستارے دی چال کیا ہے، نہ کوئی بھویام نہ کوئی طوفان، یہ کعبہ کمدہ یہ گال کیا ہے، نجومی اپنا بسر کھپاون جو اج ستارے دی چال کیا ہے، اور وہاں کے درجے جو ہر فرشتہ ایک خاک مکہ دی جمدہ راسی، نبی دی آمن تو ترائی نہیں پہلے کعبہ خوش دی کے جمدہ راسی، اللہ رب العزت بارگاہ میں دعائے خدا وحدہ لا شریک اس جشن کو اور پروگرام کو محفل کو اللہ رب العزت اپنے بارگاہ میں شرف قبولیت